شہر میں کالعدم تنظیم کے کارکن کی موجودگی، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائی۔ ملزم شہزاد کی گرفتاری کے لیے گجرپورہ میں گھر پر چھاپہ مارا گیا، ملزم فائرنگ کرتا ہوا چھت سے فرار۔ فائرنگ سے قانون نافذ کرنے والے ادارے کا ایک افسر بال بال بچ گیا۔ چھاپے کے دوران گھر سے خودکش جیکٹ اور دستی بم برامد ہوئے، جس پر ملزم کے دو بھائیوں امجد فردوس اور شاہد کو حراست میں لے لیا گیا۔ ملزم کا بھائی امجد تھانہ لوئر مال کے فرنٹ ڈیسک پر ملازم ہے اور اس پر کالعدم تنظیم کے لیے کمپیوٹر نیٹ ورکنگ کا الزام ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مجاہد شیخ، لاہور نیوز۔